نظر فیصل سبزواری اور سارا یوسف کو آپ سب جانتے ہیں، یہ دونوں شادی شدہ تھے پہلے، اب ان کی طلاق ہو چکی ہے اور اب فیصل سبزواری نے صدف کمل سے شادی کی ہے جو کہ بہت ہی پیاری لگتی ہیں، اور ان کی شادی کی خوشیاں آج کل دوبالا ہو چکی ہیں۔ لیکن صدف کمل آج کل پریشان نظر آ رہی ہیں، جس کی وجہ ہم آپ کو بتاتے ہیں۔ اس سے پہلے آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ خواتین و حضرات، فیصل سبزواری اور سائرہ یوسف طلاق سے پہلے ایک فلم کی شوٹنگ کر رہے تھے، جس کی شوٹنگ درمیان میں صرف کرونا وائرس کی وجہ سے رک چکی تھی۔ اب جیسے ہی کرونا کا خطرہ تھوڑا کم ہوا ہے، اور دوسری طرف سائرہ یوسف اور فیصل سبزواری کی طلاق بھی ہو چکی ہے، تو پروڈیوسر نے کہا کہ اس سے پہلے کہ ان کی لڑائی اور زیادہ بڑھے اور یہ ایک دوسرے سے بالکل دور ہو جائیں اور ان کا بڑا پروجیکٹ جو ہے کھائی میں پڑ جائے، تو انہوں نے ان دونوں کو مجبور کیا ہے کہ وہ دونوں آپس میں دوبارہ اپنی فلم کی شوٹنگ کریں۔ اور خاص طور پر فلم میں ایک آئٹم سانگ ہے جو ان دونوں کو ابھی کمپلینٹ کرنا ہے، جس کی شوٹنگ ابھی رہتی ہے۔ خواتین حضرات، اس آئٹم سانگ میں سائرہ یوسف فیصل سبزواری کافی بولڈ نظر آئیں گے، جس وجہ سے صدف کمل جو ہے وہ بہت زیادہ پریشان ہے۔ ان کو خطرہ ہے کہ کہیں اس طرح بولڈ سین کرتے کرتے وہ دونوں دوبارہ آپس میں پھرنا پیار کرنے لگ جائیں اور دوبارہ ان کا ماضی کا پیار زندہ نہ ہو جائے اور صدف کمل کو فیصل سبزواری سائرہ یوسف کی طرح خدا نہ خواستہ طرح دے دے۔ آپ کے خیال میں سائرہ یوسف اور فیصل سبزواری کو کام کرنا چاہیے یا صدف کمل کو پریشان ہونے کی ضرورت ہے یا نہیں؟ میرے خیال میں ان کو کام نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ کسی کا دل نہیں دکھانا چاہیے۔ صدف کمل اس دنوں بہت زیادہ پریشان ہے، اس کو فیصل سبزواری کو چاہیے کہ پریشان نہ کرے، بلکہ پروڈیوسر کو چاہیے کہ اس کا کوئی اور حل نکالے اور اس پر کس طرح روشنی ڈالنا چاہیں گے۔ ہمیں آپ کی کمنٹ کا انتظار رہے گا۔ خدا حافظ۔